مائی ری ڈرامے میں آنے والے رائزنگ اسٹار فاخر کی تمام تر تفصیلات آج کی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے۔ السلام علیکم ویورز، ہمارے چینل پر ایک بار پھر خوش آمدید۔ مائی ری ڈرامے میں آنے والے فاخر، ان کا اصل نام سمر عباس جعفری ہے، جو 2003 میں اسلام آباد میں پیدا ہوئے۔ ان کی ایج 19 سال ہے۔ ان کی ہائٹ 5 فٹ 10 انچ ہے۔ سمر عباس جعفری کے کیریئر کی بات کریں تو سمر عباس جعفری، جو کہ پاکستان کے ایک رائزنگ اسٹار ہیں، بہت ہی کم عمر میں انہوں نے بہترین اداکاری کر کے اپنے آپ کو منوایا۔ 10 سال کی ایج میں پہلا ڈرامہ گدگدی کے نام سے کیا۔ مائی ری ڈرامے میں فخر کا رول بہت اچھی طرح نبھایا، جو ہنا دل پذیر کے ساتھ تھا۔ سمر عباس جعفری کے بارے میں ان کے تمام فینس یہ بات جاننا چاہتے ہیں کہ ان کی فیملی اور ان کی لائف اسٹائل کیسا ہے، تو بتاتی چلوں، ان کی فیملی میں ان کا ایک بڑا بھائی اور ان کی ایک چھوٹی بہن ہے۔ ان کے فادر ایک بزنس مین ہے اور ان کی مدر ہاؤس وائف ہیں۔ سمر عباس جعفری کو شروع سے ہی اداکاری، ماڈلنگ اور سنگنگ کا شوق تھا۔ سنگنگ کے بارے میں اگر بات کروں تو وہ بہترین سنگر بھی ہیں۔ انہیں بہت ہی چھوٹی عمر میں کلاسیکل موسیقی کی مہارت حاصل کی، اور حال ہی میں انہوں نے علی ظفر کے ساتھ کانسرٹ بھی کیے ہیں، جن میں ان کی گلوکاری کو بہت زیادہ پسند کیا جا رہا ہے۔ ویورز، آپ کو بتاتی چلوں کہ پاکستان کے یہ رائزنگ اسٹار سمر جعفری آج کل بہت سارے برانڈ کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے ماڈلنگ میں بھی اپنا نام منوایا۔ مائی ری ڈرامے میں اتنی بے پناہ مقبولیت حاصل کی ہے کہ وہ اس بارے میں کہتے ہیں کہ وہ جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کریں کم ہے۔ وہ یہ بات نہیں جانتے تھے کہ مائی ری ڈرامے سے انہیں اتنی زیادہ شہرت حاصل ہوگی۔ اس وقت مائی ری ڈرامہ ٹاپ ٹرینڈنگ پر جا رہا ہے۔ پاکستان کے علاوہ دنیا بھر میں سب سے دیکھا جانے والا یہ ڈرامہ ہے۔ سمر عباس جعفری اس وقت پاکستان کے شہر کراچی میں سیٹل ہو چکے ہیں۔ شوبی سے ریلیٹڈ انہیں پاکستان کے شہر کراچی میں ہی کافی زیادہ پروجیکٹ مل چکے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اس وقت کراچی شہر میں ہی رہائش پذیر ہیں۔ سمر عباس جعفری کی اگر نیچر کی بات کی جائے تو وہ بہت اچھی نیچر کے مالک ہیں۔ تو انہوں نے اپنے اچھے اخلاق سے سیٹ پر بھی تمام لوگوں کو اپنا گرویدہ بنا لیا ہے۔ وہ اینا آصف کے ساتھ ان کی نوک جھوک کو بہت زیادہ عوام نے پسند کیا ہے۔ ویورز، آپ کو سمر عباس جعفری کی تمام تر تفصیلات جان کر کیسا لگا؟ کیا آپ انہیں سنگنگ کے ساتھ ساتھ اداکاری میں بھی دیکھنا چاہتے ہیں؟ تو ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر کے شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ پھر ملاقات ہوگی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔